الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. مولاي صل وسلم دائما عبدا على حبيبك خير الخلق كلهم سب سے اولا و اعلی ہمارا نبی سب سے بالا و اعلی ہمارا نبی بزم آخر کا شمع فروزہ ہوا نور اول کا جلوہ ہمارا نبی بجھ گئی جس کے آگے بجھ گئی جس کے آگے سب ہی مشعلیں شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی کرنو بدلی رسولوں کی ہوتی رہی چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی نبی تنظیم اصلاح الفقراء حسینیہ نقشبندیہ میرپور ماتھیرے جزیر اہتمام عظیم و شان فقید المثال جلسہ عظمت مصطفیٰ و شان اہل بیت جے انعقاد تے ما تمام میرپور ماتھیرے وارن کے دل جی گہرا ان سے مبارک سریا خیر مبارک هدو ودو پنڈالا الحمدللہ جدے تمام عاشقن تے نظر پئی تھی جن لگے تو تے حسینی سمندر سبحان پر توہاں میں جذبو گھٹا یہ گال نٹھن اج جڑے نے اسٹیج تے نظر پئی تھی تک کشتی نظر تھی محمدی کشتی ایڈیسو ڈیزائن ڈیسو یہ محمدی کشتی نظر تھی اچھے انہیں کشتی کے حلائن وارا اسائے تمہاں جا کامل اکمل مرشد حسین کمبر وارا ہے بے شک یا حسینی محمدی کشتی حلندے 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 اسائے جی منزل مدینہ ہے اسائے جی منزل سرکار مدینہ ہے انہیں حسینی کشتی کے حلائن وارا اسائے تمہاں جا کامل اکمل مرشدہ ہے جے کہ ہن حسینی کشتی میں سوار آہن اسائے سب پہنچے مرشدن کریمن جی اگوانی میں امام اسائے جا مرشدہ کریمن یہ اسائے تمہاں کے
سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ جے قدمن میں پہنچائی بے شک بے شک تما شارز کما ہیڈو وڈو پنڈالا ہیڈو وڈو اجتماع تمام میں جذبو گھٹا اج درود جے نارے کے اڑو تا بلند کیو جو دنیا وارن کی خبر پئے تا مرشد حسین کمبر وارے جا غلام اج میرپور ماتھلے میں پہنچی ویا ہیں باز بلند الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ عشق محبت سا جو ہتن کے پرچم بنائے لہرائے الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ باز بلند الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ ہانے ان سبق یاد کیو جی با جکو اسا تما جے کامل اکمل مرشد اسا کے سکھاریو سبحان ذکر کرے جاؤ اللہ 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 اج نظروں پجے کامل اکمل مرشد جے چہرے تے ہجن دل ما زبان وا یہ آواز جاری تھے اللہ سب تعریف اللہ تعالی جلایا ہے جو خالق و مالک ہے اللہ ہی معبود ہے اللہ ہی مقصود ہے اللہ وحدہ لا شریک ہے اللہ تعالی جی قدرت بے مثل بے مثال ہے اللہ تعالی پنجے پیارے حبیب محمد مصطفی احمد مجتبی صلی اللہ علیہ والہ وسلم خاتم الرسل خاتم الانبیاء بنائے مبعوث فرمایا ہے بے شک اللہ تعالی آدم علیہ السلام آدم علیہ السلام کا وٹھی سرکار علیہ الصلوۃ والسلام تائیں جے کے انبیاء علیہ السلام مبعوث فرمایا سب برحق ہیں بے شک سب برحق ہیں سبنی نبیوں کی نبوت برحق ہے پر سرکار پر سرکار آخری نبی آہے سرکار تے نبوت جو سلسلو ختم آہے اسا اہل سنت جماعت اسا اہل سنت جماعت یا رسول اللہ چون وارن جو ہی عقیدو آہے تو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام جی نبوت کھاں بات نہ کوئی نبی آیوا نہ کوئی نبی تھو نہ کوئی نبی تھیندو بے شک سرکار کھاں بات سرکار کھاں بات چار سکم نہ کوئی نبی آیوا نہ کوئی نبی ایندو نہ کوئی نبی تھو نہ کوئی نبی تھیندو سرکار جی نبوت سرکار جی نبوت قیامت تائیں ہمیشہ قائم ہے دائم رہندی اللہ تعالی پہنچے پیارے حبیب کے نبیوں میں آخری نبی بنائے مبعوث فرمایا ہے جڑی طرح اللہ تعالی قران مجید فرقان حمید میں ارشاد تو فرمائے ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین اللہ تعالیٰ فرمائے تو مو جو حبیب محمد مصطفی احمد مجتبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تماما کہیں بھی مرد جو ظاہری پیون نہ ہے ولا کہ رسول اللہ وخاتم النبیین مگر اللہ جو رسول آہے اے تمام نبیوں میں آخری نبی آہے خاتم المرسلین خاتم النبیین آہے بے شک بے شک تا اللہ تعالی ان آیت کریمہ میں پنجے پیارے حبیب جی رسالت اے نبوت جو بیان فرمائے رہے ہوا ہے تا
سرکار تے نبوت جو سلسلو ختم آہے اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے مجھو حبیب آخر الزمان نبی آہے مجھے حبیب جی رسالت نبوت قیامت تائیں قائم آئیں دائم آہے قیامت تائیں ہمیشہ قائم آئیں دائم رہن دی مجھے حبیب کا بات کو بھی نبی نتو اچھی سکے سرکار جو آخری نبی ہو جڑی سرکار جو آخری نبی ہو جڑ قطعی قرآن جے فرمان کا ثابت بے شک جے کی میں آیت کریمہ تلاوت کی تو جے کو سرکار جے نبوت کا بات جے کو سرکار جی نبوت کا بات بے کہیں نبی تھن سمجھے یا سوچے وہ ختم نبوت جو منکر کافر ہے وہ ملعون اسلام کا خارج ہے سرکار کا بات نہ کو نبی آیو نہ کو نبی اندو سرکار خاتم الرسل خاتم الانبیاء ہیں سرکار خاتم المرسلین خاتم النبیین نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری مرشد حسین تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت زندہ باد جڑی طرح سرکار فرمائن تھا سرکار جی حدیثا ان نبی حریرہ قال قالوا یا رسول اللہ متى وجبت لك النبوة قال وآدم بين الروح والجسد برابر کار فرمائن تھا ششین سا اللہ تعالیٰ مکہ فضلت دنیا ہے نمبر ایک مکہ جامع کلام قرآن مجید رنو ویو ہے نمبر با مجھو روب حشمت سرکار فرمائن تھا مجھو روب حشمت بین جی دل میں ودھی ویو ہے نمبر ٹے مجھے لائے غنیم جو مال حلال کہو ویو ہے نمبر چار سرکار فرمائن تھا مجھے لائے ساری زمین کے پاک بڑھائے ویو ہے تا نمبر پنج سرکار فرمائن تھا ارسلتو الالخلق کافتن سرکار فرمائن تھا موکے ساری کائن تاجدار ختم نبوت آج مان آیا تاجدار ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تبیو سرکار جو فرمان حدیثہ ان صوبان قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ زوالی الارض فرائیتو مشارکہا ومغاربہا وانہو سیکون فی امتی قذابون سلاسون کلو خم یزعم انہو نبی جن فانا خاتم النبی جن لا نبی عبادی بے شک ذرا غور سان بجھے سرکار جو علم غیبہ بے شک سرکار جو علم غیبہ روایت آئے حضرت صوبان کا بیان کرے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمائے بے شک اللہ تعالی مجھے لائے زمین کے ویجو کرش سرکار شاہ فرمائن تھا بے شک اللہ تعالی مجھے لائے زمین کے ویجو کرش دیوا ہے ماں مشرق کا مغرب تائیں ہر شئے سرکار فرمائن تھا ماں مشرق کا مغرب تائیں ہر شئے اسی شدی بے شک سرکار جو علم غیبہ بے شک ان قریب مجھے امت ماں تیہ وڈا قذاب دجال تھیندہ سب نبوت جی پوری دعویٰ کندہ سرکار فرمائیو سرکار فرمائیو وانا خاتم النبی جین وانا خاتم النبی جین لا نبی عبادی سرکار فرمائیو ما خاتم النبی جین آیا مکہ باد کو نبی نہ تھیندو نہ تھیوا کیا مدائیں اللہ تعالیٰ مکہ آخری نبی بڑھائیں مبوز فرمائیو بے شک بے شک یعنی موتے سرکار شاہ فرمائے موتے نبوت جو سلسلو ختم آہے یعنی ماں خاتم المرسلین خاتم النبیین آیا ماں خاتم المرسلین خاتم النبیین آیا ٹھیں مختصرہ ماں بھی اسمین میں دھولا سبحان
مرشدن کریمی طبیعت بھی صحیح نہ ہے ناسازا بس یہ ہی دعا کرنا کہ دنالو گڑھائنو ہوئے سب نسبت ورا ہے کدو وڈو لکھن جے تعداد میں اجتماع تو مرشد کریم خوش نہ خوش تو اساں بھی خوش بے شک مرشد کریم خوش تو اساں بھی خوش اساں بھی خوش تو اساں تما وڈا میرپور وارو اساں تما وڈا خوش قسمت ہے اے جکے دستارو اے داڑھیو اے محمدی لباس میں جکے رنگیل ہن اے سجو کمال ہے تو اساں تما جے کامل اکمل مرشد جی نگاہ جو کمال ہے بے شک نہیں وہ مولوی کرے سگدان تے گناہگارن کے نیک بنائی دعا ہے تے اللہ جو کامل اکمل ولی بنائی دعا ہنن مرشد جا وڈا تھورا تھورا بے شک اساں جے عقیدے کے مضبوط کیوا خدا جو قسمہ پانجے کامل اکمل مرشد کیو بے شک بے شک اساں گناہن جی کپ میں گچل ہویا اساں گناہن جی کپ میں گچل ہویا سے جڑے مرشد کریم جی نگاہ پہتی نظر پہتی ان نظر پہچن سا اساں تواں جو تقدیر بدل جی ویو ان نظر پہچن سا باطن با خدا ظاہر باشر بے شک یو یو عرض کیا تو ہر نماز کا بعد یہ ہی دعا کرنا کی تو اللہ تعالیٰ اسائیں تواجے کامل اکمل مرشد کے کامل شفا آمین کامل شفا کامل صحت خضری حیات دیتا سمجھو آمین آمین یو معمول تھا شریو مرشد کریم خوشتا اسائیں بھی خوش مرشد کریم خوشتا اسائیں بھی خوش اسائیں بھی خوش تو جلسے کے نسبتا وشان اہل بیت وشان اہل بیت مرشد کریم جی نظر سا اے جے کی سینا ان ما چوندو ہن اے سینو سرکار جی عشق جو مرکز ا بے شک اے سینو سرکار جی عشق محبت جو مرکز ا پر اک ہتھ اسا جو سرکار جی اہل بیت اطہار جی دامن میں ا ہے تبے ہتھ اسا جو صحابہ کرام جی دامن میں ا بے شک اہل بیت بھی اسا جا ذرا خبردار تھی صحابہ کرام بھی اسا جا بے شک بے شک مجھے سائیں صحابہ کرام بھی اساں جا نے جلسے کے نسبت ہے وشان اہل بیت ہتی اساں شان اہل بیت میں موجود ہیں تہی ایک ایک گھڑی ایک کو سیکنڈ قیمتی ہے تو جو جلسے کے نسبتی سرکار سا ہے سرکار جی آل سا ہے جڑتے سرکار فرمائن تھا سرکار جی حدیث ہے ان ابن مسعود ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال حب اسا محبت میں بیٹھا سرکار فرمایا قال حب آل محمد یوما خیر من عبادت سنۃ ومن مات علیہ دخل الجنہ مرحبا مرحبا ذرا غور سے بدھو اے آل رسول سے محبت رکھنے والا تو سرکار جو فرمانا تا روایت آئے حضرت عبداللہ بن مسعود کا بیان کرے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمائے سرکار فرمائے اہل بیت مصطفیٰ جی اہل بیت مصطفیٰ جی ہکر ڈی جی محبت سرکار فرمائن تھا اہل بیت مصطفیٰ جی ہکر ڈی جی محبت پورے سال جی عبادت کھام بہتر آئے یوں بھی یاد رکھو تو صرف اساں میں محبت نہ ہے محبت سان گد اہل بیت اطہار جی سیرت صحیح صحیح عمل بھی ہے بے شک بے شک انہاں جے لائے فرمان ہے موالن جے لائے فرمان نہ ہے یہ فرمان ہے جے کہ اہل بیت اطہار جی سیرت عمل کن تھا جے کہ قران سا پوران جے کہ نماز سا پوران جے کہ روزے سا حج سا ہر نیکی سا پوران انہاں جے لائے فرمان تو سرکار فرمائن تھا تو اہل بیت مصطفیٰ جے ہک ڈی جی محبت پورے سال جی عبادت کھا بہتر ہے
وقتی سرکار فرمائن تھا جے کو اہل بیت جی محبت میں آل رسول جی محبت میں یہ دنیا چھڑی یعنی اہل بیت مصطفیٰ سا محبت کندے کندے ان دنیا کے چھڑیو ان دنیا کے چھڑیو تو سرکار فرمائن تھا داخل الجنہ ان کے جنت میں داخل کیو گی بے شک بے شک کرم آہے نا بے شک تو ان کے جنت میں داخل کیو ویندو یعنی سرکار جے آل بیت اطہار جی سچی محبت جنت جنت جی سند آہے تو جڑی طرح سرکار فرمائن تھا مرشد کریم یا حدیث اساں کے سنت طور تے گفٹ فرمایا تممات علی امات علی حب آل محمد مات شہیدا سبحان کرم آہے نا سونا آل بیت جی محبت بے شک کرم آہے نا آل بیت جی محبت میں وڈو کرم ما شارد کم آل بیت جی محبت جنت جی سند آہے آل بیت جی محبت ایمان جی نشانی آہے آل بیت جی محبت سرکار تائیں پہچان جو وسیلو ذریعو آہے سرکار فرمائن تھا ممات علا حب آل محمد مات شہیدہ سرکار فرمائن تھا جے اہل بیساں محبت کندے کندے اہل بیساں محبت کندے کندے اہل بیت جو شان بیان کندے کندے اہل بیساں محبت کندے کندے ان دنیا کے چھڑے ان کی شہادت جو درجو ملا بے شک مات شہیدہ ان کے شہادت جو درجو ملا دو بی انن ملون انجیلا سرکار جو فرمانا ممات علا بغت آل محمد مات کافرا بے شک بے شک سرکار فرمانتا جے کو اہل بیت جے بغز میں مری ویو سرکار فرمان تھا جے کو اہل بیت مصطفیٰ جے مجھے اہل بیت جے بغض میں مری ویو او کافر تھی مری ویو بے شک بے شک او کافر تھی مری ویو الحمدللہ کرم آہے تا سرکار جے جے اہل بیت سا محبت کن تھا پیار کن تھا انہوں تے کرم آہے الحمدللہ یو کرم تھی دو ان دنیا میں بھی کرم آہے تا اہل بیت جے محبت رکھنا وارن تے کرم آہے کرم تھی دو تا اہل بیت جے محبت رکھنا وارن تے قیامت میں بھی کرم تھی دو بے شک بے شک ٹائم مختصرا اے مرشدن کریم نی طبیعت ناساز دل تھی چاہے تو تھورو مولا علی شان تے حل جی بے شک بے شک نعرہ حیدری حیدر حیدر مولا علی سائیں مولا علی کیرن جو اسا سنن جا جو پیر آہے ہر ولی ہر ولی مولا علی یہ دروازے کھاں ٹھپو لگن ولایت ہر ولی مولا علی یہ دروازے کھاں ولایت ملن دیا پیران پیر کے بھی ولایت ملی مولا علی یہ درخا ملی لال شہباز کلندر تمام اولیاء کرام کے ولایت ملی آئے تا مولا علی یہ دروازے ملی آئے بے شک تیرہ رجب مولا علی سائیں جی ولادت جو دیا جنہیں ولادت تھیا گھنے ٹیم کھاں بعد تا سرکار پوچھو اے علی تا دے خبر ہے جنہیں تجھے ولادت تھی تجھو اکھیوں بند ہوئیوں تو جو اکھیوں بند ہوئیوں تا اسا آیا سے تو جو اکھیوں بند ہوئیوں مولا علی
کہ سرکار فرمان تھا جنہیں اساں آیا سے تونجے سامو تونجے متھوں تا پوتوں اکیو کھولی تا مولا علی مشکل کشا عرض کہو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماں جنہیں اممہ جے پیٹ میں ہویم تا دعا کئی ہوئی تہے مجھوں اکھوں کھلن کھلن تنن سامو چہرے مصطفیٰ بے شک بے شک ماں پجے اما جے پیٹ میں یا دعا کئی ہوئی ہاں مجھے پہری نظر یا رسول اللہ اواں جے چہرے تے ہوجے سبحان اللہ اکھوں ماں علی جو ہوجن چہرہ محمد مصطفیٰ بے شک یا ہوئی مولا علی جی سرکار سا محبت اے سرکار جی بھی مولا علی سا ودی محبت ہوئی بے شک ودی محبت ہوئی تو سرکار فرمان تھا انہو منی وانا منہو علی ماں محمد مصطفیٰ ماں اے ماں محمد مصطفیٰ علی ماں نعرہ حیدری مرشد حسین ابھی میں حدیث بیان کنم تو مولا علی سا سرکار اتری محبت اترو پیار فرمائیدہ ہویا تو حدیث آہے ان ام عتیجہ قالت باس النبی صلی اللہ علیہ وسلم جیشن فیہم علی جن قالت فسمیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم وہو رافع یدائی یکون بدھو سرکار جو مولا علی سے پیار محبت بدھو یقول اللہم لا تمتنی حتی ترینی علی یا مرحبا بدھو دل جے کنن سا مدھو روایت آہے ام عتیہ کھا بیان کرنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن ہکو لشکر سرکار ہکو لشکر جن جلائے موکلے مولا علی بھی ان لشکر میں ہوا ام عتیہ بیان کرے تھی ماں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن کے ڈٹھو تا سرکار جا ہتھ مبارک متھے کھڑی سرکار دعا فرمائے رہا مرحبا سرکار پنجے ہتھ مبارکن کے متھے کھڑی دعا فرمائے رہا ہوا سرکار ہی دعا فرمائے رہا ہوا اللہم لا تمتنی حتی ترینی علی یا سرکار ہی دعا فرمائے رہا ہوا یا اللہ بدھو یا اللہ مکھے جیسی تائیں مولا علی سا نہ ملائے تیسی تائیں پان وٹ نہ گھرائے جائے سبحان اللہ یو مولا علی سا سرکار جو پیار جانے مولا علی سا سرکار پیار فرمائندہ جانے مولا علی سرکار کے اترا پیارا ہن تا اساں حسین کے بھی مولا علی پیارا پیارا ہے حسین کے بھی مولا علی پیارا ہے وجہ کی مولا علی جی محبت آنا جی ابا یا ہترا دو نہ ہے خدا جو قسم موال نواری محبت آنا سچے سننی یا رسول اللہ چمڑا وارے واری محبت یا ہترا دو نہ ہے ابن عباس بیان فرمائن تھا ان ابن عباس قال نزل فی علی ابن ابی طالب ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا سبحان اللہ بدو قال محبتا فی قلوب المؤمنین بدھو جکی اسا مولا علی سا محبت کرن وارا ہے انہوں جلائے فرمانا
روایت آئے حضرت ابن عباس کا بیان کرے تو جنہیں ہی آیت کریمہ نازل تھی ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا یہ آیت کریمہ نازل تھی بے شک جن ایمان آدھو اے نیک عمل کیاؤں تا رحمان انہوں جلائے مانوں جی دل میں محبت پیدا فرمائیں دو حضرت ابن عباس فرمائن تھا یہ آیت مولا علی مشکل کشا جی شان میں نازل کیا ہے ابن عباس فرمائے تھو ابن عباس فرمائے تھو ذرا غور سے بچو ابن عباس فرمائے تھو کال محبتا فی قلوب المومنین حضرت ابن عباس فرمائے تھو ان کرے مومن جی دلن میں مولا علی جی محبت اللہ تعالی پان وجی شدی ہے بے شک یا مولا علی جی جکی محبت اساں جی دلن میں سینن میں بیو نمبر مولا مولوی کڈھن جی گھنی کوشش کرے ان جا قلم بھجی پیا سڑی مری ویا پر مولا علی جی محبت اساں جی دلن میں سینن میں نہ نکتی ہے نہ تجو لاڈو کڈی سکے بے شک بے شک حقیقت بیان تو کیا مولا صاحب جی منجا سائیں علی سنن جو بے شک صدیق اکبر بھی اساں جا اساں جو صدیق اکبر بھی اساں جو اساں جا فاروق عثمان غنی بھی اساں جان مولا علی بھی اساں جان سرکار جا تمام صحابہ بھی اساں جان بے شک میں حدیث بیان کرم مولا علی موالن جا نہ ہیں مولا علی ایمان وارن جا ہیں مولا علی نماز وارن جا ہیں مولا علی قرآن وارن جا ہیں سرکار فرمائن تھا حدیثہ ان عبداللہ ابن حکیم قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ تعالی اوحا الی فی علی جن سلاست اشیاء لیلت اسری بی انہو سید المومن وامام المتقین وقائد القر للمحجلین مرحبا مرحبا سنو دلیلا بدھو بدھو مولا علی موالی جا ناہن مولا علی آہن سنن یا رسول اللہ چون وارن جا قرآن وارن جا روایت آئی حضرت عبداللہ بن عقیم خان بیان کر تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں فرمائے اللہ تعالیٰ معراج واری رات سرکار فرمائے اللہ تعالیٰ معراج واری رات وہی فرمائی مولا علی جی ٹن صفتن جی مکھے خبر ڈنی مولا علی جی ٹن صفتن جی مکھے خبر ڈنی سرکار فرمائے تھا وہ صفت ہے یا ہی آہن تو سرکار فرمائے انہو سید المومنین مولا علی تمام مومنن جو سردار آہے بے شک مولا علی تمام مومنن جو سردار آہے و امام المتقین و امام المتقین مولا علی متقین پرہیزگارن ادھو تھا رہے ہیرے خیالا تا مولا علی متقین پرہیزگار جو امام آہے اے سرکار فرمائن تھا اے قیامت جیڑی مولا علی سرکار فرمائن تھا اے قیامت جیڑی مولا علی نورانی چہرے وارن جو اگوان رہبر رہنما ہوتا بے شک وجہ سے کرم آہے نا یعنی مولا علی کا جان اساں جا لفظ سرکار فرمایو تے امام المتقین امام سید المومنین مومن کیرن قرآن وارا ہے نا مومن کیرن نماز وارا حج وارا زکات وارا ہر نیکی دے عمل کرن وارا ہوئے مومنن و امام المتقین سرکار فرمایو مولا علی متقین جا امام آہن بے شک قائد القر المحجلین اے مولا علی نورانی چہرے کیا مجیری مولا علی نورانی چہرے وارن جو اگوان رہبر رہنما ہوں نورانی چہرے وارا کیڑا کیڑا نے
نورانی چہرے وارا ہیں اہل سنت جماعت یا رسول اللہ چون وارا ہیں نورانی چہرے وارا کیرن یعنی سنیاں یا رسول اللہ چون وارا ہیں یعنی مولا علی اساں جا سردار بے شک مولا علی ہتے بھی اساں جا سردار ہیں قیامت جے بھی مولا علی اساں جا سردار ہوندا ہتے بھی سرکار جو اہل جو کرما سرکار جو کرما تے انشاءاللہ قیامت جو دین ہوندا سبحان اللہ قیامت جو دین ہوندو اسا گنہگارن جا ہتھ ہوندا امین دامن مولا علی جی ہوندی اسا گنہگارن جا ہتھ ہوندا دامن حسنین کریمین جی ہوندی قیامت جو دین ہوندو اسا گنہگارن جا ہتھ ہوندا المرو ما من احب سرکار فرمان تھا دنیا میں جے کے جیسا محبت قیامت جے دی او ان سا گڈ ہوندو بے شک بے شک بے شک اساں کی سرکار سا محبت ا اساں سرکار جو حلبے سا محبت ا سرکار جی صحابہ سا محبت ا اساں کے اولیاء کرام سا محبت ا اساں کے پنجے پیر کامل اکمل مرشد کمبر وارث محبت ا قیامت جو دی ہودو اساں گنہگارن جا ہتھ ہوندا پاک دامن اساں تواں جے مرشد کریم جی ہودی تے ہانے ہیڈو پنڈال ہو جے ہیڈو اجتماع ہو جے پر حیدر حیدر نہ تھی سبحان اللہ سبحان اللہ جی اسا جو مزاج ہی ہیدری تھی ہویا حیدر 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 سبا مولا علی وارا ہن حیدر کے اترو تا بلند کیو اترو تا بلند کیو جو اسا تواں جو آواز سبحان اللہ جو کاتے پہنچے مخالفین تائیں پہنچے خارج جا خارجن جا چیلان انہن کے خبر پے تے مولا علی وارا اج میرپور جی دھرتی تے پہنچے ویا ہیں اج مرشد حسین کمبر والے جا غلام سچا حیدری اج میرپور ماتھلی جی دھرتی تے پہنچے ویا ہے حیدر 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 ہیدے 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 یہی صدا ہے ہر گلی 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 جو علی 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 سرکار فرماندا ذکر علی جن عبادت مولا علی جو ذکر کرن بھی عبادت یہی صدا ہے ہر گلی گلی جو علی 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 تیر ہر تیر ہر کافر کے دل پہ چلی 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 علی علی جب نبی نے کہا علی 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 سب جو علی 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 سبحان اللہ ادھر آیو نا تیر ہر کافر کے دل پہ چلی چلی جب نبی نے کہا علی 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 وطن کے لہرائے کوئی عاشق فرما رہا ہے جب نگاہ منکر جب نگاہ منکر حیدر پر پڑی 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 میں نے پڑھی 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 علی علی میں نہیں نہیں میں نے پڑھی ناد علی اور کہا بس علی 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 کون رہبر ہے برابر برابر جی مجھ سے کون رہبر ہے کون ولی ولی علی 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 کون رہبر ہے کون ولی ولی ہر مومن نے پکارا علی علی تاں جو وارو تھو جی ابا ہن تاں عاشقن جو وارو تھو ہن تاں عاشقن جو وارو تھو کون رہبر ہے کون ولی ہر مومن نے پکارا بس علی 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 اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی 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 برابر اہل وفا کی اہل وفا کی دل کا سہارا علی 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 علی
حجو جنه مرشد حسین کم بروارے جے غلام ملتے نظر پائتی وہ شیر پڑھ بو منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے جونم جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ مولا علی کے غلاموں کا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ کوئی عاشق تو فرمائے پیر نصیر الدین نصیر گولڑوی فرمائے تو آزم آزم شے مغفرت کی آزم شے مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس سبحان اللہ آزم شے مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی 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 حیدر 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 بازے بلند بازے بلند حیدر میں اپنی جگہ چھڈیا تو بازے بلند حیدر حیدر ہتن کے لہرایو حیدر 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 من کنت مولا من کنت مولا سرکار نے بولا جس کا میں مولا اس کا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا نعرو لگے گلی گلی نگر نگر چا ابو بکر ابو بکر ابو بکر ابو بکر ابو بکر یہ مجھے سائی بتانے سمجھے صحابہ کرام بھی اسا جا سب صحابہ کرام اسا جا بے شک اسا تا عام ولین کے اللہ اللہ کن وارن کے منی دا ہوں یہ تا صحابہ کرام چراغو مسجد محراب منبر ابو بکر عمر عثمان حیدر بابا سائیں گلی گلی نگر نگر ابو بکر ابو بکر وری ہری فری نہ نگر نگر گلی گلی علی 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 حق وار اڑو نارو ہنو جی وا جی وا علی حق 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 حق علی حق علی حق علی حق علی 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 دوستو محبوب مرشد کریم جی تبا نا سازا جی ابا جی بابا تبا نا سازا بس مرشد کریم دعا فرمائیندا یا دعا اسا تواں سبھی لا کافیا دوستو حقیقت پوچھو تے محبوب مرشد کریم تھوڑا لفظ کٹ